औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अभी हूँ दासुद शाह। नाज़रीन, पिछली वीडियो में हम आयरन की कमी के बारे में कुछ बातें डिस्कस कर चुके हैं। जो बातें रह गई थी वो मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगा। उसके सिलसिले में जो मैं आज आपको बताऊँगा ये है कि बालों का गिरना या बालों का खुरदरा हो जाना, बालों का रूखापन, ये भी आयरन की कमी की वजह से होता है। अक्सर आपने देखा होगा कि जो नौजवान हैं या लड़कियां हैं उनके बाल गिरना शुरू हो जाते हैं और नौजवानों के बाल वैसे ही सेहत से जो है गायब हो जाते हैं, गंजापन हो जाता है। तो ये भी हो सकता है कि आयरन की कमी की वजह से हो। आयरन की कमी का मतलब मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आयरन की कमी हो गई तो इसका मतलब है कि आपके जिस्म में ऑक्सीजन की कमी है, HB की कमी है और आपकी जल्द जो है ये जर्द, चेहरा जर्द हो गया है। अब आयरन की कमी की वजह से जो है बाल रूखे, बेरौनक और इनकी जो जड़ होती है ये भी कमजोर हो जाती है, जिसकी वजह से बाल जो है ये गिरना शुरू कर देते हैं। आयरन की कमी की वजह से प्रोटीन की एक किस्म होती है जिसको फ्रिटिन कहते हैं, इसकी भी कमी हो जाती है और इसकी कमी की वजह से बाल गिरना शुरू कर देते हैं। नाज़रीन, इसके अलावा पूरे जिस्म को ऑक्सीजन की जरूरत होती है और जिस्म जो है ये HB जो है ये पूरे जिस्म को पहुंचाने, ऑक्सीजन पहुंचाने की सूरत में जो है ये काम करता है। तो इसके लिए जो है बालों को जो है ऑक्सीजन ये नहीं पहुंचाता, क्योंकि बालों को ऑक्सीजन की इतनी जरूरत नहीं है कि जितनी के जिगर को, दिल को, गुर्दों को या इसके अलावा दूसरे जो अज़ा हैं इनको ज्यादा जरूरत होती है ऑक्सीजन की। अब जो हीमोग्लोबिन है, HB है, तो ये सर के बालों को जो है ऑक्सीजन कम पहुंचाता है और इनकी जगह पे जो है दूसरे अज़ा में ऑक्सीजन कम कर देता है और प्रोटीन जो है दूसरे अज़ा में पहुंचाता है ताकि दूसरे अज़ा जो है वो अपना काम करना शुरू कर दे। अगर बालों को ये ऑक्सीजन, ये HB कम भी पहुंच जाएगी तो इसका इतना ज्यादा नुकसान नहीं है। ज्यादा से ज्यादा यही होगा कि बाल गिरना शुरू हो जाएंगे, तो इसका कोई इतना मसला नहीं। अगर जिगर खराब हो गया, जिगर में जो है वो खून की कमी हो गई, गुर्दों को खून की कमी हो गई, तो ये और ज्यादा जो है आवारस पैदा हो जाएगी। नाज़रीन, इसके बाद जो है आयरन की कमी की वजह से जल्द की जो रंगत होती है ये भी ज़्यादा हो जाती है। अब तकरीबन हर जो अनपढ़ बंदा है वो भी इस चीज़ को समझता है कि अगर किसी बंदे की रंगत जो है ये ज़र्द हो गई है या चेहरा ज़र्द हो गया है या पूरी जल्द जो है, पूरा जिस्म ज़र्द हो गया है, तो वो भी ये समझता है कि इस बंदे को खून की कमी है। अब उसको ये नहीं पता इसको खून की कमी किस वजह से है। आयरन की कमी है और आयरन की कमी से HB की कमी हो गई है और HB में चूंकि ऑक्सीजन होती है और इसकी जो रंगत होती है ये रेड HB की वजह से होती है, तो इसकी कमी की वजह से जो है जो रंगत है ये जर्द हो गई है। तो इसका भी बड़ा अमल दखल होता है। अगर आपको आयरन की कमी है, खून की कमी हो गई है, तो इसका मतलब है आपकी जो रंगत है ये भी जर्द हो जाएगी, पीली हो जाएगी। तो इसका मतलब है कि आपको खून की कमी है, आपको आयरन की कमी है। नाज़रीन, अब रंगत तो पीली आपको समझ आ गई, मगर ये रंगत पीली क्यों है, HB क्यों कम हो गई है? इसका मतलब है कि जो हमारे जिस्म में हीमोग्लोबिन है, HB है, ये इसकी वजह से ही हमारी जो जल्द की रंगत होती है ये सुर्ख होती है और सुर्ख होना जो है ये खून का मतलब दिया जाता है कि खून अगर बंदे का सुर्ख ठीक बन रहा है, HB जो है उसकी पूरी है, तो इसका मतलब है उसकी रंगत भी उसके हिसाब से सुर्ख है या जो भी है वो ठीक है। अब क्या है कि HB कम हो रहा है। HB कम होने का मतलब है कि RBC कम हो गए हैं। RBC कम होने का मतलब है कि बंदे की जो रंगत है ये सुर्ख सफेद नहीं रही बल्कि पीली या जर्द हो गई है। अब चूंकि RBC जो है ये रेड ब्लड सेल है, इसी की वजह से खून का रंग सुर्ख है और अगर खून का रंग सुर्ख है तो इसका मतलब है आपकी जो जल्द है ये भी सुर्ख है और आपका चेहरा शादाब, निखरा निखरा और खूबसूरत है। अगर ये RBC कम हो गया है, रेड ब्लड सेल कम हो गया है, HB कम हो गई है आयरन की कमी की वजह से, तो आपका जो ये निखरा निखरा चेहरा जो है, खूबसूरत सुर्ख सफेद चेहरा जो है ये पीलाहट की तरफ चला जाएगा, पीला हो जाएगा, जर्द हो जाएगा। इसी के साथ हम बात करेंगे दिमाग के बारे में। सर चकराना या सर में दर्द होना ये भी आयरन की कमी की वजह से होता है। अब इसमें ये आपने मरीज से जो है, पेशेंट से पूरी हिस्ट्री लेनी होती है कि आपको ये सर दर्द क्यों है। यहाँ पे मैं आयरन की कमी की वजह से मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि इसकी कमी की वजह से सर में दर्द क्यों हो जाता है। सर चूंकि दिमाग होता है और दिमाग में अगर खून की कमी हो जाए,
خون کی کمی کی وجہ سے جو ہے وہ دباؤ پیدا ہوتا ہے جس کی وجہ سے سر میں درد پیدا ہوتا ہے۔ اب دماغ جو ہے اس کا بہت زیادہ عمل دخل ہوتا ہے۔ دماغ جو ہے وہ 24 گھنٹے میں بالکل جو ہے آرام نہیں کرتا، بالکل سکون نہیں کرتا، اور اس کا کام زیادہ ہے، سوچنا، سمجھنا، دیکھنا اور بہت پتہ نہیں کتنے سارے کام جو ہے یہ دماغ کرتا ہے۔ اس کی میموری بہت زیادہ جو ہے تیز کام کرتی ہے۔ اب کیا ہے، اس کو تیزی سے کام کرنے کے لیے، اس کو ایکٹیو رہنے کے لیے ایچ بی بھی چاہیے، خون بھی چاہیے، اور اس کے ساتھ آکسیجن بھی چاہیے۔ اب کیا ہے، آئرن کی کمی ہو گئی ہے، آئرن کی کمی کی وجہ سے ایچ بی کم ہو گیا، اور ایچ بی کم ہے تو اس کا مطلب ہے آپ کے خون میں جو ہے آکسیجن کی کمی ہے۔ اب جب یہی خون ہے آپ کے دماغ میں پہنچے گا، آپ کے سر کی جو رگیں ہیں اس میں پہنچے گا، اور اس کی جو دماغ کی وینز ہیں، جو شریانیں ہیں اس میں پہنچے گا، تو اس کا مطلب ہے اس میں جو ہے یہ آکسیجن کی کمی ہے۔ اب آکسیجن کی کمی کا مطلب ہے کہ آپ کے دماغ پہ دباؤ بڑھ گیا ہے، آپ نے کام تو اسی طرح لینا ہے دماغ سے، مگر اس کو خوراک پوری نہیں مل رہی، اس کو غذا پوری نہیں مل رہی، اس کو خون جو ہے وہ پورا نہیں مل رہا ہے، اس کی ایچ بی یا اس میں جو آکسیجن ہے اس کی کمی ہے۔ اس وجہ سے جو ہے دماغ میں جو ہے وہ صحیح طرح سے جو چیزیں ہیں وہ نہیں سوچ سمجھ رہا ہوتا، نہیں دیکھ رہا ہوتا، اسی وجہ سے سر جو ہے وہ چکرانا شروع کر دیتا ہے، سر میں جو ہے وہ درد رہنا شروع کر دیتا ہے، کیونکہ اس میں خون کی کمی ہو گئی ہے۔ اب خون کی کمی دماغ کی وجہ سے جو ہے ایک تو نظر پہ اثر پڑے گا، اس کے علاوہ بال جو ہے یہ گرنا شروع کر دیتے ہیں، کیونکہ خون میں جو خون کی کمی ہے، دماغ میں خون کی کمی کی وجہ سے دماغ کو کمزوری ہو جاتی ہے، اور دماغ کی کمزوری کی وجہ سے جو ہے بال گرنا شروع کر دیتے ہیں، اور جو دماغ کی کمزوری کی وجہ سے نظر جو ہے یہ کمزور ہو جاتی ہے۔ نظر کی کمزوری کی وجہ سے آپ کو جو ہے وہ دھندلا نظر آئے گا، نزدیک یا دور۔ نظر کی کمزوری کے ساتھ ساتھ جو ہے سر میں درد رہنا بھی شروع کر دیتا ہے، کبھی دائیں سر میں درد ہوگا، کبھی لیفٹ سائڈ پہ، کبھی رائٹ سائڈ پہ، تو سر میں درد بھی اسی آئرن کی کمی کی وجہ سے ہی ہوتا ہے۔ اب آئرن کی کمی کو جاننے میں زبان کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے۔ اگر آپ کسی حکیم کے پاس، کسی ڈاکٹر کے پاس جائیں، وہ آپ کی زبان کیوں دیکھتا ہے؟ وہ آپ کی زبان اس لیے دیکھتا ہے کیا آپ کو آئرن کی کمی ہے۔ آئرن کی کمی زبان کیسے آپ کو بتاتی ہے؟ ہمارے جسم میں ایک پروٹین ہوتا ہے جس کو مایوگلوبن کہتے ہیں، اور یہ جو ہے زبان کے ٹیشوز میں پایا جاتا ہے۔ اب اگر آپ زبان دیکھیں تو زبان کی جو تہ ہوتی ہے یہ سفید ہوگی، زبان یا پیلی ہوگی، اور زبان پہ سوجن بھی ہو سکتی ہے۔ اب زبان کی رنگت اگر پیلی ہے تو اس کا مطلب ہے آپ کو جو ہے خون کی کمی ہے۔ اس کے علاوہ زبان پہ جو ہے وہ چیر سے بن جاتے ہیں، زبان جو ہے اس کے اوپر جو ہے وہ سفید تہ سے بن جاتی ہے، اس کے جو ابھار ہوتے ہیں یہ بعض دفعہ ختم ہو جاتے ہیں، اور بعض دفعہ زیادہ ابھار جو ہے وہ نکل آتے ہیں۔ تو اس کی کئی کنڈیشن ہیں۔ زبان جو ہے انسان کے تمام اندرونی مسائل جو ہے یہ اس کو جو ہے ڈیفائن کرتی ہے، اس کو بتاتی ہے کہ انسان کے اندر کون سی بیماریاں ہیں، معدے میں کون سی بیماری ہے، جگر میں کون سی بیماری ہے۔ اور زبان کے جو ذائقے ہوتے ہیں، زبان کے ذائقے بھی اسی طرح ہوتے ہیں، اس کے بھی 3 ذائقے ہوتے ہیں، ایک ترش ہوتا ہے، اور ایک پھیکا ہوتا ہے کڑوا، اور ایک ہوتا ہے میٹھا۔ زبان کی جو اگلی سائڈ ہے یہ میٹھا چیک کرتی ہے، میٹھے کے جو ہے اپنا ذائقہ بتاتی ہے، درمیان والی جو ہے وہ کھٹاس بتاتی ہے، اور آخری حصہ جو ہے یہ آپ کو کڑواہٹ بتائے گا۔ اگر آپ کوئی کڑوی چیز پی رہے ہیں تو زبان کے آخری حصے میں جو ہے آپ کو پتہ محسوس ہوگی، اس کا مطلب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں گلے میں جو ہے وہ کڑواہٹ محسوس ہو رہی ہے۔ گلے میں کڑواہٹ کا مطلب ہوتا ہے زبان کے آخری حصے میں جو ہے آپ کو کڑواہٹ محسوس ہوگی۔ تو زبان کے بھی 3 ذائقے ہیں۔ اسی طرح اس کی کافی ساری جو ہے بہت بڑی اس کی اسٹڈی ہے، میں کبھی موقع ملے تو انشاءاللہ زبان کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا کہ زبان کیسے جو ہے اندرونی بیماری کے بارے میں جو ہے وہ بتاتی ہے۔ اب اگر زبان کی رنگت پیلی ہے، یا زبان میں سوجن آ گئی ہے، یا زبان کے اوپر سفید تہ بن گئی ہے، تو زبان بھی آپ کو بتائے گی کہ آپ کے اندر خون کی کمی ہے، آئرن کی کمی ہے، ایچ بی کی کمی ہے۔ تو لازم بات ہے آپ کو جب ایچ بی کی کمی ہے تو آکسیجن کی کمی ہوگی۔ آکسیجن ہمارے جسم کے لیے بہت ضروری ہے۔ جب آکسیجن ہمارے جسم میں کم ہوگی تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے تمام اعضاء، اندرونی اعضاء جو ہے ان کی رفتار جو ہے وہ سست ہوگی۔ رفتار سست ہونے کی وجہ سے جو ہے خون کی کمی اور کافی سارے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو ناظرین یہ ویڈیو بھی کافی لمبی ہو گئی ہے، تو انشاءاللہ میں کوشش کروں گا آپ کو اور بھی اس کے بارے میں کچھ بتاؤں جو نالج میرے پاس ہے۔ اس کے لیے آپ کو تیسرے پارٹ کا انتظار کرنا پڑے گا۔ تیسرے پارٹ کا انتظار کریں، انشاءاللہ میں آپ کو مزید جو میرے پاس معلومات ہیں آئرن کی کمی کی جو علامات جو ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا، اور آئرن کی کمی پوری کرنے کے لیے میں انشاءاللہ
آپ کو نسخہ بھی بتاؤں گا اگلی ویڈیو میں. اس سے پہلے میں آپ سے اجازت چاہوں, آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا, ہمارا چینل آصف پروگرام یوٹیوب چینل لائک اور شیئر ضرور کریں, اور ہمارے جو نیا دوست ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا وہ ہمارا چینل سبسکرائب لازمی کر دیں, اور ساتھ میں بیل آئکن کے آل نوٹیفکیشن پہ کلک کریں تاکہ سب سے پہلے ویڈیو آپ کو ملے. تو ناظرین, اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو لائک اور شیئر لازمی کر دیں. اجازت چاہتے ہیں, اگلی تیسرے ویڈیو تک کے لیے, اگلے پارٹ تک کے لیے آپ انتظار کریں. انشاءاللہ اگلا پارٹ جلد بنا کر آپ کے سامنے پیش کروں گا. اس وقت تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں, اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.